وصولی پہ ناصری نے جو ایک ایک بات کی، نکلے ہزار پہلو اسی بات بات کے۔ دل پر کیا کیا نقش اتارے یہ سنے، دل پر کیا کیا نقش اتارے یہ سنے، سات صلیبی سات صلیبی کلمے پکارے یہ سنے۔ دل پر کیا کیا نقش اتارے یہ سنے، بخشی نے اے باپ مجھے یہ جانے نا، کیا کرتے ہیں ساتھ میرے پہچانے نا۔ پہلا کلمہ کہہ کر غم کی سولی پر بخشش کے اعلان پکارے یسوع نے۔ پر کیا کیا نقش اتارے یہ سنے، مرتے ہوں کو بخشے جیون کی سوگات، آج ہی تو فردوس میں ہوگا میرے ساتھ۔ دوسرا کلمہ کہہ کر دار پہ ڈاکو سے مکتی کے در کھولے سارے یہ سنے۔ دل پر کیا کیا نقش اتارے یہ سنے، بکھرا رشتہ دے کر خون سمیٹا ہے، دیکھ یہ تیری ماں یہ تیرا بیٹا ہے۔ تیسرا کلمہ کہہ کر دیکھو سولی پر الفت کے سب قرض اتارے یہ سنے۔ دل پر کیا کیا نقش اتارے یہ سنے، گونج صدا اے میرے خدا اے میرے خدا، سولی پر ہے تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا۔ درد بھرا یہ چوتھا کلمہ کہہ کر پھر کتنے لمحے تنہا گزارے یہ سنے۔ پر کیا کیا نقش اتارے یہ سنے، گرتے ہوں کی ہمت اور دلاسا ہے، تیری نجات کی خاطر آج وہ پیاسا ہے۔ پانچواں کلمہ کہہ کر پیاسا
क्या क्या नक्श उतारे ये सुने। उसकी सूली पाक तरीन मकाम हुआ, मेरा कफारा देकर कहा तमाम हुआ। चाहता कलमा कह कर देखो सूली पर, बाप से मेल कराए प्यारे ये सुने। दिल पर क्या क्या नक्श उतारे ये सुने। तेरा हूँ मैं दुश्मन की सब घातों में, सौंपता हूँ मैं रूह को तेरे हाथों में। सातवां कलमा कह कर देखो सूली पर, मेल मिलाप के नारे मारे ये सुने। दिल पर क्या क्या नक्श उतारे ये सुने। दिल पर क्या क्या नक्श उतारे।